تعلیم وارے صوبائی وزیر جام مہتاب ڈہر جے پہنچے ضلعے گھوٹکی میں تعلیم جی تباہی جا قصہ روز رونما تھی رہا ہے پر وری بھی سندھ سرکار سب ٹھیک ہے جو راگ الا پہ رہی ہے یہ گھوٹکی شہر جے قادر پر روڈ تے واقع گرلز ہائر سیکنڈری اسکول ہے جے میں 500 کا ودھی کے شاگرد رہنیوں تعلیم جو ڈیو روشن کن تھیوں پر ہن ادارے جی حال ڈسی دنگ رہ جی ونبو اسکول تباہی جو شکار تھی ویو ہے گزرل کترن ہی مہینن کا وٹھی چھتن جا چاپڑ کری رہا ہے امارت زبون بنجی وئی ہے خوف سبب شاگردانیوں کلاسن بدران باہر گھٹی میں وئی تعلیم پڑھنے تے مجبور آہن پینے جے پانی لائے لگائل نلکا ڈسی ایئے لگن دو جن ہوئے انسانن لائے نپر جانورن لائے لگائے ویا ہو جن ان سلسلے میں سکول جی ایک ٹیچر سندھ ٹی وی نیوز سان گالائیندے چیو تے جو بھی نہ ہے کا بھی اساں جی نہ ہیلپ تھی تھی سگے ایجوکیشن ورکس وارا بھی ان کے ڈیمیج قرار دئی ویا ہیں تے بارن کے بھی کڈو تہاں بھی نکرو اساں بو کاڈے ونجو اساں جو آفیسر اساں کو تھارن بے جائے دن جتے اساں ویو شے جی ضرورت ا پانی نہ ہے صفائی نہ ہے ہے کلاسوں نہ ہیں صحیح جتے وہن جی جائے نہ ہے کلاس بار جت کاتھے ویاریو گھوٹکی جے گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول جی اڑی صورتحال بابت شکایت جو نوٹس وٹھن دے ڈسٹرکٹ ان سیشن جج گھوٹکی سید شرف الدین شاہ گرلز اسکول جو دورو کیو جے دوران اسکول جی انتظامیہ پارا شکایت جا انبار لگایا ویا ڈسٹرکٹ ان سیشن جج پان بے اسکول جی حالت ڈسی دنگ رہ جی ویو ائی ہن افسوس جو اظہار کندے کچھ ہن ریت چیو ڈاڈو اچھر خراب ا کا سہولت کونے بارن کے جو پانی پیارندا وہ ایکڑی ٹینک جو پانی دا پین گھر میں بار لاڈلا تھی پلن ہتے جو ا جی بکری واڑ بھی نہیں واڑیا پین کا سہولت کونے پکھا وغیرہ کچھ کونے بجلی سسٹم سب جا دبا لگو پیا پنج روم سے دبا لگا پین بار ورانڈے میں تا بیٹھا پڑن ہی جے جو کم ا ان کے سورو درد کونے وہ گھر بیٹھان سو انن جلا انشاءاللہ اسا ریکمینڈ کیوں تا ایکشن انن جی ہائر اتھارٹیز کے باقی انکروچمنٹ وغیرہ ہے کوشش کرائیں تا انشاءاللہ ٹی ایم او کے چے ہٹرائیں تا سیشن جج دے دورے دوران ہن اسکول انتظامیہ کے خاطری کرائی تے کھاتے دے لاگے پل عملدارن کے فوری طور لکھیو ویندو ائی کوشش کی ویندی تے اسکول سا لاگے پل سمورا مسئلہ حل کیا ونجن تے جی شاگردانو بہتر نمونے تعلیم پرائے سگن کیمرامین شاہد چنے سان گڈ نیاز چنو سندھ ٹی وی نیوز گوٹکی